يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوستو، کچھ لوگ بڑی ہی قسمت والے ہوتے ہیں. ایک تو انہیں روزہ رسول پر حاضری کا موقع ملتا ہے، اور پھر وہ وہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں کلام بھی پڑھتے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کا کچھ لوگوں پر خاص کرم ہوتا ہے. آج ہم اپنے دوستوں کے ساتھ چچنیا سے دو بہنیں جو مدینہ پاک گئی، روزہ رسول پر حاضری دی، اور اس کے بعد وہاں پر نعت شریف کا ہدیہ پیش کیا، وہ سنائیں گے. آپ دوستوں نے اسے غور سے سننا ہے، اور پھر اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کرنا ہے، اور ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. U Ezelu kad bijasmo, naši duša peri voju, kad od sreće zaplakasmo, ja sam čula riječ tvoju. Naš voljeni pejgambere, ja ne bi selam alejke, ja Resul selam alejke, ja سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات